अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में शाद और आबाद रखे। आमतौर पे 2 व्लॉग्स नहीं होते, लेकिन आज मैं हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में दोबारा आज ही के दिन में। उसकी वजह ये है कि हालात गैर मामूली हैं मिडल ईस्ट के, और इससे पहले वाला व्लॉग जो मैंने सुबह किया था वो ज़ाहिर है कि उसी खबर पे था कि ईरान ने अटैक कर दिया। और उसमें भी पिछले पिछले वाला व्लॉग भी अगर आप निकाल के देखिए तो उसमें जो फिर कंस्पिरेसी थीरीज़ मैंने बताई, उसमें मैंने बार-बार ज़िक्र करता रहा कि बहुत बड़ा अगर है, ऐसा हुआ, यानी अगर ऐसा हुआ, लेकिन बहुत बड़ा अगर है, मैं बार-बार। और मैं गुज़ारिश भी करता रहा कि ये एक नुक्ता नज़र है जिनका ये ख़्याल है कि पाकिस्तान से दोबारा से फ़ौजी अड्डे माँगे जा सकते हैं, पाकिस्तान को फिर ये कहा जा सकता है कि आर यू विद अस और विद टेररिस्ट्स। और ये कि उसके बाद वो जो मैंने इसे पिछले व्लॉग में दोहराने का फ़ायदा नहीं है। तो वो बुनियादी तौर पे जो गुफ्तगू मैंने गुज़ारिशात पेश की थी, वो ज़ाहिर है कि इसी तसव्वुर को जो मैं बार-बार कह रहा था कि अगर ऐसा हुआ, अगर ऐसा हुआ, तो वो अब अगर वाली बात ख़त्म हो गई है। ईरान का जो रद्द-ए-अमल है, अब वो सामने बिल्कुल खुल के आ गया है। अब उसके नताइज भी हमारे सामने आ गए हैं। मसलन इकोनॉमिस्ट जो मैगज़ीन है ब्रिटिश, उसकी ये पढ़ लीजिए रिपोर्ट। और अब उसमें भी उन्होंने पब्लिश करके यही बताया है कि ये टोटल जो वीडियो गेम दिखाई है इन्होंने हमें, ये ईरान ने अटैक कर दिया, ईरान ने अटैक कर दिया, ये हो गया, वो हो गया, वो जा रहे हैं क्रूज मिसाइल, वो जा रहे हैं जी, वो ड्रोन आ रहे हैं जी, ये हो गया जी, वो एक वीडियो गेम जो हमने देखी है, उस वीडियो गेम का कोई फजूल 9-9 घंटे, 8-8, 6-6 घंटे में पहुंचने वाले ड्रोन्स। और अमेरिका ने नहीं, बल्कि खुद ईरानी वज़ीर ख़ारजा बता चुके हैं कि हमने इन हमलों के बारे में अमेरिका को बता दिया था। इससे पहले वाले व्लॉग में मैं आपसे डोनाल्ड ट्रंप की वो बात कर रहा था ना, कि उसने एक पब्लिक रैली को एड्रेस किया है जिसमें वो ये कह रहा था कि वो जनरल, वो जो सलमान, वो जिसको मारा था ट्रंप ने, उसके बाद भी ईरानियों ने इनको बताया। ट्रंप ने जिस चीज़ को बताया उस पस मंज़र में, वही काम अब भी हुआ है कि जो बाइडन का ये जो हमने देखा था कि वो आओ यूं करके आया व्हाइट हाउस और वो हम खड़े हैं इसराइल के साथ, पता, यानी वो अंडरस्टैंडिंग के साथ हुआ है। सो ईरान असल में उस ट्रैप में नहीं आया नेतन्याहू जिसमें उसको फंसाना चाह रहा था। अलबत्ता ये है कि वो ज़ाहिर है नारे शारे बेचारे मारते हैं। देखिए जी, मैं आपसे गुजारिश करूं, दूसरों को ताने मारना बहुत आसान है। अगर बहुत दूर ना जाएं तो अपनी बात ही कर लें। हमने भी जब अफ़गानिस्तान में पार्टनरशिप थी अमेरिका के साथ, तो पूरी दुनिया यही कह रही थी ना कि गन पॉइंट पे बनाया है पार्टनर, अपनी खुशी से नहीं गए थे। खैर, उस पार्टनरशिप के दौरान एक सलाला चौकी पे अमरीकी हमला हुआ था, हमारे यानी हमारे फ़ौजी शहीद हो गए थे। पाकिस्तान ने एहतजाज के तौर पे अपने रास्ते बंद कर दिए थे, याद है ना आपको? तो जब वो रास्ते बंद किए उसके बाद फिर क्या हुआ? अमरीकी जो अपने सामान है वो सेंट्रल एशिया से ले जाने लग गए, और नाराज़ रह के हमको कुछ महीने हम नाराज़ रहे। उसके बाद खुद ही हम दोबारा पेश हो गए थे कि जनाब रास्ते भी हैं, सारा कुछ है, कोई गल नहीं, मैं हम तो पैसे कल चल करो। अब मेरे पास में, गरीब आदमी के पास इतनी है। ईरान बेचारे कौन से वो, यानी हम उससे तवक्को कर रहे हैं कि वो जाके छा जाए और ये कर दे वो कर दे। सो उन्होंने अपने आप को बचाया है। एक तो ये बात हो गई। अच्छा, दूसरे ये है जो मैंने आपसे ज़रूरी समझा दोबारा आज ये बात करना, वो ये है कि आज हुसैन हक़ानी साहब से, मैं जिस टीवी चैनल के लिए अब शो शुरू किया है, तो आज का जो शो था उसमें मैंने हुसैन हक़ानी साहब को दावत दी थी। अब ज़ाहिर है कि वो आप लोगों की सबकी नज़र से तो नहीं गुजरेगा। अब वो रिकॉर्ड में करके अभी आया हूँ, चलेगा रात 10 बजे पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक। अगर जो लोग तारीख़ के तालिब इल्म हैं और उस रीजन और या पाकिस्तान के हवाले से हक़ानी साहब के ख़यालात सुनना चाहें उस शो में, तो वो पब्लिक न्यूज़ पे आपको मिल जाएगा। इस वक्त तो नहीं, 2 या 3 घंटे बाद जब वो ऑन एयर होगा। इनसाइट विद अनीक नाजी, या गूगल कर लीजिए इनसाइट विद अनीक नाजी, हुसैन हक़ानी के साथ आपको पूरा मिल जाएगा। मैं लेकिन आपको उसकी कुछ बातें ज़रूरी समझता हूँ कि वो खैर देखने की ज़हमत ना भी करें, तो मैं यहाँ से गुजारिश कर देता हूँ। हुसैन हक़ानी साहब ने बहुत बुनियादी बातें जो समझाई हैं वो आप भी अपने ज़हन में रखिए। उन्होंने ये कहा है कि ये जो पाकिस्तान में फ़ौजी अड्डे देने वाला मामला है, ये इमरान खान, आपको याद है? एब्सोल्युटली नॉट। एक जर्नलिस्ट से फर्जी सवाल करके फर्जी जवाब दे दिया और पूरी सियासत उस पर खेल गया कि एब्सोल्युटली नॉट। और आज तक लोग समझते हैं कि अमेरिका ने तो उसको फौजी अड्डे देने से इनकार कर दिया था, इसलिए दूसरी गवर्नमेंट आ गई, तो फिर बन गए अमेरिकी फौजी अड्डे। अच्छा, इसको दोबारा से ये बहस आई, जो कि एक और, यानी जनरल बाजवा जिनको शेव करते हुए सुना करते थे, वो भी आज ट्वीट कर रहे थे कि पाकिस्तान में अब जो फौजी अड्डे होंगे, ईरान पर अटैक होगा और वो पुरानी दिहाड़ी लग जाएगी, और वो, लेकिन ये किराए, और ये किराए के लोग हैं, किराए की हुकूमत है जो ये करेगी, लेकिन पाकिस्तान के गयूर अवाम ऐसा नहीं होने देंगे, ब्ला ब्ला ब्ला। तो हुसैन हक़ानी साहब ने इसके बारे में कुछ अपडेट्स दी हैं, इसको हमेशा अपने जहन में मैं भी रखूँ और आप भी रखें, यही होता है इल्म का सफ़र। उन्होंने कहा कि ये 2001 नहीं है, 2024 है। अच्छा, ईरान अफ़गानिस्तान नहीं है,
ایران ہے. تو اگر اول ان کا یہ کہنا تھا اول تو خیر یہ جنگ کا اب سوال ہی پیدا نہیں. تو امریکہ کا بھی اب فارمل بیان آ گیا ہے نا اسرائیل کے لیے کہ وہ اسرائیل نے اگر ایران پر اٹیک کیا تو امریکہ ان کا ساتھ نہیں دے گا. اس کا مطلب ایران اور امریکہ کی یہ انڈرسٹینڈنگ تھی نا جس پر یہ ایران نے جو ایک بے ضرر اٹیکس کیے ہیں. 11 سال کی ایک بچی وہ معمولی زخمی ہوئی ہے اس تمام رات کے جو حملے ہوئے ہیں اور اس کو ایمبولینس میں بٹھا کے یعنی علاج کے لیے بھیج دیا گیا. یہ ہے ٹوٹل. تو ایران نے چونکہ یہ برداشت کا مظاہرہ امریکہ کی وجہ سے کیا ان کو بتا کر کیا تو امریکہ نے بھی ظاہر ان کو ایک فیس سیونگ دے دی. تو اب ایران وہ اس طرح کا کانفلکٹ جو ہے ابھی اس وقت نظر نہیں ہے. لیکن جو بات ہمیں یاد رکھنے کی ہوئی ہے امریکہ کو اگر فوجی اڈے چاہیے ہوں گے مثال کے طور پہ آپ فرض کر لیتے ہیں کہ ایران پہ وہ اٹیک کرے گا تو پاکستان میں اس کو فوجی اڈوں کی ضرورت نہیں ہوگی. 2001 میں ان کی جو ملٹری بیسز ہیں وہ اس طرح سے یہاں یو اے ای میں بحرین میں مطلب ہے یہ اس طرح سے نہیں تھا. اب جو ہے وہ انہوں نے قطر اور یو اے ای مطلب یہ جو ایریا ہے یہاں پہ ان کی ملٹری بیسز ایک تو یہ کہ وہ بہت اسٹرانگ ہیں اور وہاں سے نمبر 2 سب سے امپورٹنٹ بات ٹرکی نیٹو کا ممبر ہے. ٹرکی ایران کا ہمسایہ ہے اور ٹرکی اور ایران کے تعلقات بھی کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں. تو امریکہ کو اگر فوجی اڈے چاہیے تو وہ یو اے ای بھی ہے بحرین بھی ہے اگر ایران پر اس نے اٹیک کرنا ہے. اچھا پھر ان کو جو اپنے خیر شپس ہیں وہ تو ہیں ہی. ٹرکی ہے نیٹو کا ممبر. اور دوسری بات جو سانہ کانی صاحب نے بتائی وہ بھی یاد رکھیے گا وہ یہ ہے انہوں نے کہا کہ وہ جو اس وقت کے ڈرون تھے اس زمانے کی ٹیکنالوجی تھی 2001 2 3 4 والی ٹیکنالوجی اس میں جو ڈرون تھے وہ ان کو یعنی اڑنے کے بعد ان کی رینج کم تھی. ٹیکنالوجی بھی اتنی آگے نہیں گئی تھی. تو افغانستان پر ڈرون اٹیک یا سرویلنس کے لیے ان کو پاکستان کی ضرورت تھی کہ یہاں سے وہ اڑاتے تھے جو بلوچستان میں پرویز مشرف نے دے رکھا تھا اسٹرپ شمسی ایئر بیس جہاں سے وہ ڈرون اڑتے تھے. آپ کو یاد ہے نا جنرل پرویز مشرف نے جو سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ لگا کے آیا تھا سب سے پہلے پاکستان اور اس کے بعد وہ انقلابی نعرے بھی لگاتا تھا بلوچستان میں. اور وہ ڈرون پر اٹیک یعنی کس قدر جھوٹ ہے ویسے آپ کو اگر یاد کریں کہ وہ ڈرون اٹیکس جب ہو رہے تھے دکھاوے کے لیے پاکستان میں حکومتیں کس طرح اپنے لوگوں کو بیوقوف بنا رہی تھیں اور شور مچا رہی تھی کہ ڈرون اٹیک ہو رہا ہے ظلم ہو رہا ہے ہم احتجاج کریں گے. کبھی امریکی سفارت خانے کے سامنے احتجاج کبھی بلا کے دفتر خارجہ کسی کو احتجاج کبھی سب جھوٹ تھا. بعد میں کیا نکلا وہ شمسی ایئر بیس بلوچستان سے اڑتے تھے. خیر تو اس وقت کی ٹیکنالوجی اور تھی. آج کے جو ڈرون ہیں اگر ایران کے پاس یہ ٹیکنالوجی ہے کہ وہ ڈرون جو ہے وہ اسرائیل پھینک رہا ہے تو انہوں نے بتایا کہ امریکہ کی ٹیکنالوجی تو ڈرون کی بہت آگے جا چکی ہے نا میرے بھائی. تو اگر انہوں نے ڈرون وہ ان کے پاس اب پاکستان میں ان کو فوجی اڈوں کی کیا ضرورت ہے کہ یہاں سے وہ ایران پر اٹیک کریں. بالکل نہیں ہے. حتیٰ کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ افغانستان پر بھی اب کوئی پاکستان کی ایسا چنیں ضرورت نہیں رہ گئی ہے وہ اتنے ایڈوانس ہو گئے آگے ہو گئے. اور یہ نتیجہ یہ ہے کہ پاکستان ظاہر ہے ایک الزام لگتا رہا ڈبل گیم کا تو اس لیے انہوں نے اپنے الٹرنیٹیو ارینجمنٹس کر لیے ہیں. ہمارے اب ڈیفنس کے یعنی یوں کہیے پس منظر میں وہ مرکزی ہماری ضرورت امریکہ کو ایز سچ اس طرح سے نہیں ہے. ہم خود کسی سیکورٹی میں ان کو انوالو کرنا چاہیں تو بالکل جوائنٹ میکنزم وہ سپر پاور ہے ساری دنیا کے ساتھ کام کرتا ہے لیکن اس طرح کی ڈپینڈنسی امریکہ اب آنے نہیں دے گا پاکستان پر. سو یہ بیسکلی میں نے آپ کو گزارش جو ہے نا یہ سم اپ کرنا تھا. دوسری انہوں نے ایک بہت اچھی بات کی وہ بھی حسین حقانی صاحب نے بس وہ میں آپ کو بتا کر ویلاگ کا اختتام کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ جو ججز کا میں نے سوال پوچھا اور یہ جو سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کی بظاہر ٹینشن اور یہ ججز کا خط اس پہ وہ کہنے لگے کہ دیکھیے یہ جو ہے نا یہ خط لکھنا یہ پہلی بات تو یہ کہ ججز خود بھی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں باہر تو نہیں ہوتے. دوسرا انہوں نے کہا کہ اس خط کا یعنی اس ایک تو ہے نا بڑا مقصد کہ آپ نے پاور ڈسٹریبیوشن آئین کی بالادستی اس کو طے کرنا وہ تو خیر ظاہر ہے کہ اچھی بات ہے لیکن وہ بھی فی الحال وہ مقصد نہیں ہے اس وقت ان خطوط کا. تو پھر اس خط کا کیا مقصد ہے؟ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خط پہ مطلب کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ کوئی انکوائری ہو جائے گی کوئی فائنڈنگز آ جائیں گی. فائنڈنگز آئیں گی تو چند کو اہلکار ہوں گے کہ اچھا جی انہوں نے ججز کو مشورے دیے یا زبردست دباؤ ڈالا تو کچھ لوگ جو ہیں وہ اگر سروس میں ہوں گے تو ان کو معطل کر دیا جائے گا کوئی علامتی سزائیں دے دی جائیں گی. اگر ریٹائرمنٹ میں ہوں گے ان کو ممکن ہے کہ 2-4 کو سزائیں دے دی جائیں. لیکن اس سے کیا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ یعنی جو مسائل کی نشاندہی اس خط میں کی گئی ہے جو لبے لباب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ دباؤ ڈالتی ہے اور جو ایک کورس آف جسٹس ہے وہ پرورٹ ہو جاتا ہے یا مطلب ہے obstruction آف جسٹس یہ ہو جاتی ہے عدالتی فیصلوں پر نظر انداز ہوا جاتا ہے. یہ جو مسئلہ یعنی مولوی تمیز الدین جو تھا نا جی وہ اس زمانے میں جو پہلی مولوی تمیز الدین جو گیا تھا
جسٹس منیر کی عدالت میں جہاں سے جسٹس وہ نظریہ ضرورت کی ایجاد ہوئی، ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی، تو وہاں سے چل رہی ہیں باتیں. پھر اب اگر ان کو ٹھیک کرنا ہے تو وہ ایک خط لکھنے سے ٹھیک نہیں ہوتا. آئین میں اگر آپ جوڈیشری میں کا وہی اس ویسا ہی مقام چاہتے ہیں جو باقی ملکوں میں عزت ہوتی ہے تو وہ خط لکھنے سے نہیں آتی. اگر آپ ورلڈ رینکنگ میں عدالتوں میں جو ہماری عدالتیں جہاں کھڑی ہیں وہ جو رینکنگ ہے وہ یہ خط لکھنے سے بہتر نہیں ہوتی. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ سو یہ بھی بس ایک آپ یوں کہیں آپٹکس ہے. سو یہ بس گزارشات آپ کے سامنے کرنی تھی. میں نے سوچا آپ کو اپڈیٹ دے. تو ایک تو ایران دوڑ لگا گئے، وہ ٹھیک ہے، مطلب ہے کہ وہ کیا ان کا مذاق اڑانا، ان کو اپنا ملک بچانا، بری حالت ہے ان کی، وہ اپنی اکانومی بہتر کرنا چاہتے ہیں اور یہ وہ ٹریپ میں نہیں آئے. ٹھیک کیا انہوں نے. تو ہمارے ہاں دوسری جو میں نے آپ کو بات کلیئر کی حسین حقانی صاحب کے حوالے سے، وہ یہ فوجی یعنی امریکہ کو پاکستان میں کوئی فوجی اڈوں کی اس وقت سچ ضرورت نہیں ہے، یہ ان کا کہنا ہے. اور تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ججز کے ان خط سے جو لکھے گئے، یہ خط جو لکھا گیا اس کا لب لباب کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ خط لکھنے کی نیت بھی مطلب اس طرح کی سچ نہیں تھی. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان، اس کے تمام ہمسایوں، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.